أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. دکھاوے کا عمل کرنے والوں کی مذمت پھر کی جا رہی ہے. البقرہ میں بھی پڑھ چکے یہاں بھی ہے. والذین ينفقون اموالهم رئاء الناس اور وہ لوگ جو اپنے مال لوگوں کو دکھانے کے لیے خرچ کرتے ہیں. ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الاخر اور وہ اللہ پر ایمان نہیں رکھتے اور نہ آخرت کے دن پر. کیا مراد لی جائے گی کہ اللہ اور آخرت پر ایمان نہیں رکھتے؟ مراد جو لوگوں کے دکھانے کے لیے خرچ کر اس کا ایمان ہی نہیں. وہ لوگوں سے ہی چاہتے دنیا میں مل جائے گا آخرت میں کچھ نہیں ملے گا. دکھاوے کا عمل شرک ہے. بار بار پڑھ کر آ چکے ہیں. مسند احمد کی روایت من تصدق یرائی فقد اشرک جس نے دکھاوے کا صدقہ دیا وہ شرک کر چکا. ومن یکن الشیطان له قرینا فساء قرینا اور جس کا شیطان ساتھی ہو جائے تو وہ تو برا ہی ساتھی ہے. شیطان تو یہ چاہتا ہے کہ وہ خود تو برباد ہوا تمہیں بھی برباد کرنا چاہتا ہے. تمہیں بھی ان دکھاوے کے کاموں میں غلط کاموں میں لگا کر آخرت سے دور کرنا چاہتا ہے تاکہ تم بھی اس کی طرح ہو جاؤ. اللہ تعالی ہمیں شیطان کے حملوں سے محفوظ رکھے.